बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। आज दोस्तों 22 नवंबर है, 2025 है। ज़ायचे में सूरज ने अपना बुर्ज चेंज करके बुर्ज कौस में पहुंच गया। अब ये जो यहाँ बुर्ज कौस में आया है, यहाँ पे ऑलरेडी आपको पता है मरीख मौजूद है और चाँद भी यहाँ पे आया हुआ है। कल की वीडियो में मैंने आपको बताया था कि अब सूरत हाल तब्दीली की सिमत में जाएगी। दोस्तों अभी सितारे आज बदले हैं। आज हुकूमत के मशीरों के बयान आप देख लें, आपको बातें समझ आना शुरू हो जाएंगी। आलिमुल गैब अल्लाह की ज़ात है। हमारा जो डेटा कलेक्शन है वो ये बताता है कि हुकूमत के दिन गिने जा चुके हैं। और हमने पहले भी आपको बताया, लेकिन आज के ज़ायचे में ज़्यादा तफसील से इंशाल्लाह बताऊंगा कि मेरी कैलकुलेशन में जो मरीख का मकाम है वो इस वक्त किधर है। देखिए दोस्तों, पाकिस्तान के ज़ायचे में इस वक्त चाँद और उसके साथ साथ सूरज और मरीख बुर्ज कौस में बैठे हुए हैं। बुर्ज कौस का हाकम सितारा जो है मुश्तरी, वो चाँद के घर में बादशाहत के खाने में अपने बैठा हुआ है, लेकिन 24 दर्जे पर वर्ष है, एक दर्जा वो पीछे चला है। इस एक दर्जा 25 से 24 दर्जे पे आने पे जो इसने एक दर्जा रिवर्स हुआ, तो आप उसके असरात देखें, जजेस की क्या सूरत हाल है। जो मैं आपसे कहता था कि अदलिया स्ट्रॉन्ग होगी, ये वाली अदलिया नहीं थी असल में। वो तो अदलिया ऑलरेडी वो काम कर रही थी जो अदल नहीं था। इमरान खान साहब को देख लें आप कि उनके केसेस में कितना उनको उलझाया गया और हर केस में उनको ज़्यादा से ज़्यादा अंदर रखने की कोशिश की जा रही है। आज जबकि ये सितारे यहाँ आ चुके हैं, ये इस बात की निशानदेही कर रहे हैं कि इमरान खान के मुखालफिन, अब ये जो सितारे आए हैं इमरान खान के ज़ायचे में पहले खाने में ये पहुँचे हैं और इनके मुखालफिन के ज़ायचे के 12वें खाने में पहुँचे हैं। ज़ायचे में दोस्तों, हर बंदे के ज़ायचे में दो किस्म के मुखालफ होते हैं। एक वो होते हैं जिन्हें वो जानता है, दूसरे वो होते हैं जिन्हें वो नहीं जानता, खुफिया दुश्मन। खान साहब के ज़ायचे के खुफिया खाने में सितारे इकट्ठे रहे, मुश्किलात रहीं। आपने देखा पिछले दिनों में तन्हाई आई। आप ये ना समझिएगा कि ये सूरत हाल जो है सितारों के बगैर आ गई। सितारे यहाँ थे। हर बंदे की लाइफ में मुख्तलिफ चीज़ें आती हैं। हमारा जो अंदाज़ों का इल्म है वो हम अपनी जगह पे उसकी बात करते हैं। खान साहब के ज़ायचे पैदाइश में मैंने मुतअद्दिद दफ़ा अर्ज़ किया कि सितारे बहुत तकड़े हैं। एस्ट्रोलॉजी में अगर कोई बंदा पीएचडी करना चाहेगा कभी ज़िंदगी में, मतलब हमारे पास तो ना कॉलेज है ना कोई यूनिवर्सिटी है, हम तो खुद रो पौधे हैं। अगर किसी ने इस वक्त मैं मिसाल दे रहा हूँ कि अगर किसी ने पीएचडी एस्ट्रोलॉजी में करनी है तो खान साहब के ज़ायचे का मुताला करें। मेरे पास दलीलें मौजूद हैं कि बातें इस वक्त कहाँ से कहाँ जाएंगी। बहुत सारी बातें मैं बयान ही नहीं कर सकता। बयान ना करने की जो बुनियादी सबसे बड़ी वजह यह है दोस्तों, होना तो वही है जो अल्लाह का हुक्म है। मेरी हो सकता है बात करने से किसी को तकलीफ़ हो। जब आप इल्म जानते हैं, आप किसी को तकलीफ़ पहुंचाना हरगिज़ नहीं मुनासिब समझते। बाकी सियारगान को बयान करते हैं। फार्म 47 की जो हुकूमत है उसको इसलिए हम बयान करते हैं कि ज़ायचे में मैंने अर्ज़ किया था कि जब यह हुकूमत मार्ज़ वजूद में आई, कमर दर अकरब था, नाक़स तरीन लोगों को आगे लाया गया। अब ये नाक़स तरीन जो लोग हैं इनके जाने का वक्त आ गया है। इस असम्बली के, इस हुकूमत के जाने का वक्त आ गया। जो अहले नज़र लोग हैं वो ये बात समझते हैं कि धोखा और फ्रॉड किस लेवल पे चल रहा है। कोई कहता है कि मेरे बेटे को फ़ौरन वज़ीर-ए-आज़म बना दें और कोई कहता है मेरी बेटी को फ़ौरन वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान बना दें। ये मतलब एक दौड़ लगी हुई है फार्म 47 की हुकूमत के ऊपर, और आइन में जो तरमीम मतलब इन्होंने की है, ये तरमीम इनके गले में पड़ जाएगी। क्योंकि आज 22 तारीख़ है, आज से ठीक 6 दिन बाद जो ज़ोहल है वो अपनी रिवर्स ख़त्म कर देगा, वो वापस जाना शुरू करेगा। लिहाजा आज पहला दिन है, आज आप इनके बयान पढ़ लें, कल आप और बातें देखेंगे। कल जब आप और बातें देखेंगे आपको चीज़ें और समझ आएंगी।
اب جو انٹرنیشنل لیول پہ ان کے لیے پرابلم آیا نہ وہ آپ سمجھیے کہ یہاں کے کسی بندے کے کہنے پہ آیا، یہ تو نیچرل بات تھی، ستارے جب ان کے خلاف ہوئے تو چیزیں خلاف آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ اچھا خاصا نوجوان آدمی ہوتا ہے، چلتا پھرتا ہے، بیماری لگتی ہے، وہ بستر پہ لیٹ جاتا ہے۔ اس حکومت کا بستر پہ لیٹنے کا ٹائم آ گیا ہے، اب بیماریاں اس کو لگ چکی ہیں، حکومت دن بدن کمزور ہوتی جائے گی۔ اور میں یہاں ایک پریڈکشن اور کرتا چلوں کہ یہ جو چاند کا اور مریخ کا کران ہوا ہے برج قوس میں، یہ اس بات کی نشاندہی کر رہا ہے کہ چیزیں نظر کچھ آ رہی ہیں، در پردہ کچھ اور ہو چکی ہیں۔ یہ جو کران ہوا اپنا چاند کا اور مریخ کا، اس کے بعد اس سے پہلے عطارد یہاں پہ مریخ کے ساتھ کران کر گیا، پھر اس کے بعد ریورس ہوا، پیچھے گیا، تو آج جو عطارد ہے وہ برج اکرم میں واپس گیا بیٹھا ہے، جو مریخ کا مخفی برج ہے، اور ٹھوس اور مستحکم قسم کی بات جو ہے نا وہ اب ذائچے میں عطارد کی اور مشتری کی چل رہی ہے، ٹھوس اور مستحکم، کہ ہم یہ کریں گے اتنے بجے اور تم نے اتنے بجے یہ کرنا ہے۔ یہ دوستو ذائچے کی اطلاع ہے۔ آسٹرالوجی جو سبق ہمیں پڑھاتی ہے، جو جب ہمیں کوئی بندہ کویسچن کرتا ہے تو ہمیں اس کا جو سوال ہوتا ہے وقتی ذائچے میں وہ پڑھنا پڑتا ہے کہ وہ سوال کیا کر رہا ہے، اس کا جواب کیا ہے، اور جو جواب آتا ہے وہ بندے کو حیران کر دیتا ہے۔ اس ذائچے میں ہمیشہ ہر خانے کا پیچھے والا خانہ ماضی ہوتا ہے، ہر خانے سے اگلے والا خانہ اس کا مستقبل ہوتا ہے، لہٰذا ہم ذائچے کو ماضی میں بھی پڑھتے ہیں، حال میں بھی پڑھتے ہیں اور مستقبل میں پڑھتے ہیں۔ تو حکومت کے جو اس وقت مستقبل ہے وہ تاریک ہے، حال میں مشکلات ہیں، ماضی میں انہوں نے جو کرنا تھا، جو اپنے لیے گڑھا کھودنا تھا، وہ یہ کھود چکے ہیں۔ اور اس کا نقطہ آغاز جو میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ یہ 5 دسمبر 2024 کو جب مریخ نے اپنی ریورس ختم کی تھی اپنے حبوطی برج میں، تو اس کا مطلب یہ تھا کہ اب ان سب کو پکڑ کے اس سمت میں لے کے جایا جائے گا جہاں بات ان کی سوچ اور سمجھ سے بھی باہر ہے۔ پھر میں عرض کرتا چلوں کہ جتنی میری کیلکولیشن ہے، آنے والا وقت انشاءاللہ پاکستان کے لیے بہت بہتر آئے گا۔ یہاں ذائچے میں جو مشتری کی اور عطارد کی اس وقت نظر چل رہی ہے، آج 22 تاریخ کو، وہ بہت اہمیت رکھتی ہے۔ تو آج مشتری 24 درجے پہ پہنچا، عطارد ابھی 25 درجے پہ ہے۔ آج عطارد کی تمام تر جو باتیں سمجھائیں کہ جو باتیں ہیں عطارد کی، وہ مشتری کے ساتھ ہو رہی ہیں۔ اور برج اکرم میں نے عرض کیا کہ وہ باتیں ہوتی ہیں جو بالکل مخفی ہوتی ہیں، لہذا یہ مخفی باتیں ہونا شروع ہو گئی ہیں اور چیزیں اب ان کے کنٹرول سے موجودہ حکومت کے باہر ہوتی ہیں۔ عوام کہاں ہے؟ تو عوام کو دیکھنے کے لیے آج ہم ذائچے میں چاند کا اور جو مریخ کا کران ہو چکا ہے اس کو دیکھیں گے۔ تو آپ یہ سمجھیے کہ عوام ساری پر تولے بیٹھی ہے، اور ہم نے ماضی میں دوستو بچپن میں جب ہم اسکول پڑھتے تھے تو ہم نے ایک کہانی پڑھی تھی کہ کبوتروں کا ایک غول ہوتا ہے جو ایسے جگہ پہ اترتا ہے جہاں پہ دانے پڑے ہوتے ہیں، لیکن بزرگ کبوتر انہیں سمجھاتا ہے کہ یہ جال ہے، اور اس کے بعد وہ وہاں پھنستے ہیں، پھر اکٹھے زور لگاتے ہیں تو اڑ جاتے ہیں۔ اس وقت جو عوام ہے اس کی صورتحال ایسی ہے کہ وہ جو بھی تحریک چلے گی، جس میں نے عرض کیا تھا کہ عدلیہ کے نمائندے بھی ہوں گے، عدلیہ بھی ہوگی اور عوام بھی ہوگی، یہ مشتری کی اور مریخ کی جو ساتھ نظر ہوئی یہ اس کے اثرات ہیں۔ اب آپ ہم سے پوچھتے ہیں کب ہوگا؟ میں نے عرض کیا کہ ذائچے میں 6 قاعدے ہیں کہ کام کب ہوگا، مجھے ابھی تک 3 آئے ہیں، باقی ابھی تک سمجھ نہیں آئی۔ کچھ چیزیں سمجھ آ جاتی ہیں جس کے 3 قاعدوں میں سے اگر وہ کوئی قاعدہ اس میں نظر آئے تو ہم اس کو بیان کر دیتے ہیں۔ تو آج جو قاعدہ بیان ہو رہا ہے وہ یہی ہے کہ اسی مہینے کے اندر، اسی وقت کے اندر، مہینہ بھی نہیں کہنا چاہیے، تھوڑا وقت ہے، اس میں ایک تحریک چلے گی۔ اور دوسرا، زحل جو ہی اپنی ریورس ختم کرے گا تو اس حکومت کا میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ بستر پہ لیٹنے کا ٹائم ہوا جاتا ہے، اسپتال میں داخل ہونے کا ٹائم ہو جاتا ہے، کمزوری آ جائے گی، چیزیں ان کی بات سے باہر ہوتی جائیں گی۔ یہ دوستو آج کے ستارے ہیں۔ کل جب فردر آگے چاند جائے گا اور اسے اگلے برج میں ہوگا، اور آج شام کو چاند طلوع بھی ہو جائے گا،
تو چیزیں تبدیل ہونا شروع ہو جائیں گی، مخفی چیزیں جو نظر نہیں آ رہی تھیں، اب پیغمبر جو ہے چاند وہ آگے سے جا کے باقی ستاروں کے ساتھ اپنے پیغامات جو ہے نشر کرے گا، تو انشاءاللہ چیزیں سامنے آنا شروع ہو جائیں گی. جیسے جیسے دوستوں پھر ستارے آگے جائیں گے، جو باتیں سمجھ آئیں گی اللہ کے حکم سے انشاءاللہ بیان کرنے کی کوشش کریں گے.